لكي نقوم ضد الاستعمار الذي هو
سورة الإسلام وسورة محمد صلى الله عليه وسلم. میں اس موقع پر آپ تمام کو اس عالمی سیمینار میں شرکت کرنے کا مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کی مناسبت سے ایک ربائی پیش کرتے ہوئے میں اجازت چاہوں گا. فرعون سے نشیرات اور پریشان کرو, فرعون سے نشیرات اور پریشان کرو, ملت پہ خدا یہی ہے.